أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. يا الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تو اللہ نے ان کو اس کہنے کی عوض بہشت کے باغ عطا فرمائے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، وہ ہمیشہ ان میں رہیں گے. اور نیکوکاروں کا یہی صلہ ہے، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹایا وہی جہنمی ہیں. مومنوں، جو پاکیزہ چیزیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں ان کو حرام نہ کرو، اور حد سے نہ بڑھو، کہ اللہ حد سے بڑھنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. اور جو حلال طیب روزی اللہ نے تم کو دی ہے اسے کھاؤ، اور اللہ سے جس پر ایمان رکھتے ہو ڈرتے رہو. اللہ تمہاری بے ارادہ قسموں پر تم سے مواخذہ نہیں کرے گا، لیکن پختہ قسموں پر مواخذہ کرے گا، تو اس کا کفارہ 10 محتاجوں کو اوسط درجے کا کھانا کھلانا ہے. جو تم اپنے اہل و عیال کو کھلاتے ہو، یا ان کو کپڑے دینا، یا ایک غلام آزاد کرنا، اور جس کو یہ میسر نہ ہو وہ 3 روزے رکھے، یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے. جب تم قسم کھا لو اور اسے توڑ دو، اور تم کو چاہیے کہ اپنی قسموں کی حفاظت کرو. اس طرح اللہ تمہارے سمجھانے کے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان فرماتا ہے تاکہ تم شکر کرو. اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور پانسے، یہ سب ناپاک کام اعمال شیطان سے ہیں، سو ان سے بچتے رہنا تاکہ نجات پاؤ. شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ شراب اور جوئے کے سبب تمہارے آپس میں دشمنی اور رنجش ڈلوا دے، اور تمہیں اللہ کی یاد سے اور نماز سے روک دے. تو کیا تم ان کاموں سے باز آؤ گے؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ابھی آپ 7ویں پارے میں
سورہ مائدہ کی آیات 85-91 کی تلاوت اور ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. تلاوت فرما رہے تھے قاری نعمت اللہ. حدیعہ درود و سلام بحضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہم صل علی محمد اللہم صل علی محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ارشاد باری تعالی ہے، اللہ تو مومنوں سے ان کے دشمنوں کو ہٹاتا رہتا ہے، بے شک اللہ کسی خیانت کرنے والے اور کفران نعمت کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. حمد و ثناء رب جلیل. ایک طلب ہے ایک ہی خو، لا الہ الا ہو، اب تو ہے اور تو ہی تو، لا الہ الا ہو. تیری عبادت کیا کہنا، تیری حقیقت کیا کہنا، ہو گئی دنیا قبلہ رو، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو. اٹھ گئے آنکھوں سے پردے، راز کھلے سب جلووں کے، مجھ سے اب کیا دور ہے تو، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو. مجھ کو اپنی پیتی کا چل جائے ایک روز پتا، سامنے جب ہو میرے تو، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو. تجھ کو دیکھا ہے اکثر، تجھ کو سنا تم کو سن کر، تجھ میں اور ان میں تو، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو. لیلا سے گونج اٹھی تیرے حرم کی آج فضا، آئے مدینے کی خوشبو، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو. تیرے حبیب کے صدقے میں در تک تیرے پہنچا ہے، دل میں اثر کے تیری خو، لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو. ایک
طلب ہے ایک ہی خو لا الہ الا اللہ اب تو ہے اور تو ہی تو لا الہ الا اللہ. نظرانہ حمد پیش کر رہے تھے سعید ہاشمی. ایب تقریر کے سلسلے درس حدیث میں پروفیسر عبد الحمید مدنی کی گفتگو سنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی. عن ابی سعید رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء بلال إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بتمر برني فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم من أين هذا؟ قال كان عندنا تمر ردي فبيت من ساع بساع فقال أواه عين الربا لا تفعل ولكن إذا أردت أن تشتري فبئت تمر ببئی ان آخر ثم اشتارے بہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اچھی قسم کی برنی کھجوریں لائے. حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کہاں سے آئیں، تو انہوں نے عرض کیا ہمارے پاس ذرا گھٹیا قسم کی کھجوریں تھیں، میں نے وہ دو سا دے کر ایک سا برنی کھجوریں خرید لی ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اوہو یہ تو عین سود ہوا، آئندہ ایسا نہ کرنا، جب تم کھجوروں سے کھجوریں خریدنا چاہو تو پہلے اپنی کھجوریں بیچ دو، پھر ان کی قیمت سے دوسری کھجوریں خرید لو. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے اور امام مسلم رحمہ اللہ نے دونوں نے کتاب البیوع کے اندر ایک ہی راوی سے نقل کیا، لہذا یہ حدیث متفق علیہ ہے. اس حدیث میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سود کی ممانعت فرمائی اور تجارت کا ایک خوبصورت اصول سکھایا. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کھجوریں لے کر کے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کھجوریں اچھی کھجوریں کہاں سے لائی ہیں، تو انہوں نے آگے سے وضاحت فرمائی جس کا نتیجہ چونکہ سود تھا تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی ممانعت فرما دی اور حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ آئندہ ایسی تجارت نہیں کرنی، اگر کھجوروں کے بدلے ہی کھجوریں لینی ہیں تو اپنی کھجوریں بیچ کر کے اس قیمت سے دوسری اچھی کھجوریں لے لو. تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ اصول عطا فرمایا کہ اگر تم ایک جنس کے بدلے دوسری جنس اسی قسم کی لینا چاہتے ہو تو پھر جنس کے بدلے جنس کا مبادلہ یا تجارت جو ہے وہ درست نہیں، چونکہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں کمی بیشی کو سود قرار دیا ہے. اس لیے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصول یہ عطا فرمایا کہ جب ہم جنس چیزیں بیچنی ہوں ان میں خرید و فروخت کرنی ہو تو پھر ایک چیز کو بیچ دیا جائے تو اس کی قیمت سے دوسری چیز خریدی جائے. لہذا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور موقع پہ ارشاد فرمایا، حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سونے کی تجارت سونے کے بدلے، چاندی کی تجارت چاندی کے بدلے، گندم کی تجارت گندم کے بدلے، جو کی تجارت جو کے بدلے، کھجوروں کی تجارت کھجوروں کے بدلے اور نمک کی تجارت نمک کے بدلے یکساں اور برابر دست بدست جو ہے وہ ہونی چاہیے. مطلب یہ ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم جنس چیزوں کی بیع اور تجارت سے منع فرما دیا، اگر ان کی تجارت کرنی بھی ہے تو ایک چیز کو خرید
کر کے یا فروخت کر کے تو اس کی قیمت سے دوسری چیز خریدی یا فروخت کی جا سکتی ہے، اس طرح جائز ہوگا۔ اور اسی کے زمرے میں ناجائز منافع خوری بھی آتی ہے، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت ناپسند فرمایا۔ لہذا ہمیں تجارت کے جو اصول ہیں جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا فرمائے ہیں، ان کو مد نظر کر کے تجارت کرنی چاہیے تاکہ ہمارا رزق بھی حلال ہو اور ہمارے رزق میں برکت بھی ہو۔ اس لیے کہ اگر رزق حلال کا نہ کمایا جائے، اس میں سود شامل کر دی جائے یا ناجائز منافع خوری کے ذریعے کمایا ہوا پیسہ اس میں شامل کر دیا جائے، تو پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے اور اس کو ناپسند فرمایا ہے۔ اس لیے ہمیں اس سے ہر صورت میں بچنا ہوگا۔ اور جو اہم بات ہے وہ یہ کہ معاشرے میں چونکہ ایک فریق جو ہے وہ سود کے نام پر دوسرے فریق سے پیسے سلب کر لیتا ہے، حالانکہ دوسرا فریق جو ہے وہ اپنی خون پسینے کی محنت کی کمائی جو ہے وہ اپنے گھر لاتا ہے، اور وہ ساری کی ساری کمائی اس کے دیکھتے دیکھتے دوسرا شخص لے جاتا ہے جو سود خور ہوتا ہے۔ لہذا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سود کی ممانعت فرمائی، چونکہ یہ دوسرے کے حق پر ڈاکہ بھی ہے اور ناجائز اس کے حقوق کو پامال کرنا ہے، اس لیے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ممانعت فرما دی۔ اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور سود ایسی لعنت سے ہمیں بچنے کی توفیق ارزانی فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔ تقاریر کے سلسلے درس حدیث میں گفتگو کر رہے تھے پروفیسر عبدالحمید مدنی۔ شفیع معظم نبی مکرم رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم کسی ایسے شخص کو دیکھو گے جس کے پاس مال اور خوبصورتی تم سے زیادہ ہے، تو تم ایسے شخص کو بھی دیکھو جس کے پاس یہ چیزیں تم سے کم ہیں۔ ایک ایک حرف دعا جذب و اثر تک پہنچا، آپ کے در کا گدا آپ کے در تک پہنچا، آپ کے در کا گدا آپ کے در تک پہنچا۔ کچھ عجب وعد میں اپنا سفر آغاز ہوا، کچھ عجب وعد میں اپنا سفر آغاز ہوا، کچھ عجب حال میں آقا کے نگر تک پہنچا، ابر رحمت جو اٹھا سب پہ برسنے کے لیے، ابر رحمت سب پہ برسنے کے لیے،
بھی نازاں ہوں کہ مجھ خاک بسر تک پہنچا، میں بھی نازاں ہوں کہ مجھ خاک بسر تک پہنچا، نام نامی کا ہر ایک حرف تسلی بن کر نام نامی کا ہر ایک حرف تسلی کر روح میں جذب ہوا قلب و نظر تک پہنچا، ایک ایک حرف دعا جذب و اثر تک پہنچا، آپ کے در کا گدا آپ کے در تک پہنچا۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے تھے مرغوب حمدانی، کلام تھا حنیف اسعدی کا۔ آئیے اب اعلیٰ اخلاق کی اقدار کے سلسلے روشنی میں حافظ عبید اللہ انور کی گفتگو سنتے ہیں۔ صحیح بخاری شریف میں کتاب الرقاق کے تحت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی انداز زندگی اور ان کا دنیا سے دوری کے بارے میں بیان کرتے ہوئے مجاہد کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے، قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے اور اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، میں شدت بھوک کی وجہ سے اپنا کلیجہ زمین سے لگا دیتا اور کبھی انتہائی شدید بھوک کے سبب اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لیتا۔ ایک دن میں شدید بھوک کے عالم میں شاہراہ عام پر بیٹھ گیا، کچھ دیر کے بعد حضرت ابو بکر صدیق کا وہاں سے گزر ہوا، میں نے ان سے ایک آیت قرآنی کے بارے میں پوچھا، مقصد تھا ان کو اپنی طرف متوجہ کر کے سمجھانا کہ وہ مجھے لے جا کر کھانا کھلا دیں، مگر وہ میری بات کا مقصد نہ سمجھ پائے اور چلے گئے۔ پھر میرے پاس حضرت عمر کا گزر ہوا، میں نے ان سے بھی ایک آیت کا پوچھ کر متوجہ کرنے کی کوشش کی تاکہ وہ میری ضرورت طعام کو پورا کر دیں، مگر وہ بھی نہ سمجھ پائے اور چلے گئے۔ اس کے بعد میرے پاس ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، میرے چہرے پر نگاہ مبارک پڑتے ہی مسکرا دیے اور میری اندرونی کیفیت کو بھانپ لیا، پھر پیار بھرے انداز میں فرمایا، اے ابو ہریرہ۔ میں نے کہا، حاضر ہوں میں اے اللہ کے رسول۔ فرمایا، میرے ساتھ ساتھ آؤ۔ آپ آگے آگے چل پڑے اور میں آپ کے پیچھے ہو لیا۔ آپ اجازت طلب کرتے ہوئے گھر میں داخل ہوئے اور مجھے بھی اجازت مرحمت فرمائی۔ گھر میں موجود دودھ سے بھرا ہوا ایک پیالہ دیکھ کر پوچھا، من این ھذا اللبن، یہ دودھ کہاں سے آیا ہے؟ جواب ملا، فلاں گھر سے آپ کی خدمت میں بطور تحفہ یعنی ہدیے کے طور پر بھیجا گیا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ۔ میں نے کہا، لبیک یا رسول اللہ۔ حاضر ہوں میں اے اللہ کے رسول۔ آپ نے فرمایا، الحق الی اہل صفہ فادعوہم لی، اہل صفہ کے پاس جاؤ اور ان کو بلا کر میرے پاس لاؤ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اہل الصفۃ اضیاف الاسلام لا یأوون الی اہل ومال ولا علی احد اذا اتتہ صدقۃ بعث بها الیہم ولم تناول منہا شیئا واذا اتتہ ہدیۃ ارسل الیہم واصاب منہا واشرکہم فیہا۔ اصحاب صفہ اسلامی مہمان تھے،
راحت و آرام کے لیے ان کے پاس نہ تو مال تھا اور نہ اہل و عیال اور نہ ہی کسی پر کوئی ذمہ داری تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب صدقے کا کوئی مال یا چیز آتی تو آپ اس کو اصحاب صفہ کی خدمت میں بھیج دیا کرتے اور خود اس میں سے کچھ نہ لیتے اور نہ ہی تناول فرماتے، اور اگر آپ کی خدمت میں ہدیہ یعنی تحفہ آتا تو اس کو بھی اصحاب صفہ کی طرف بھیج دیتے اور اس میں سے خود بھی استعمال کرتے اور اصحاب صفہ کو بھی شریک کر لیتے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اصحاب صفہ کو بلانے کے لیے حکم دیا تو مجھے ناگوار گزرا، میں نے دل ہی دل میں کہا اصحاب صفہ کا اتنے سے کم دودھ کے ساتھ کیا بنے گا، جبکہ میں اکیلا ہی اس کے لیے کافی اور زیادہ مستحق ہوں تاکہ مجھے کچھ تقویت ملے، کیونکہ دودھ کچھ زیادہ نہیں تھا۔ پھر جب اصحاب صفہ آئیں گے تو مجھے ہی تقسیم کرنے کا حکم ملے گا اور میں انہیں اس دودھ کے پلانے پر مامور ہو جاؤں گا، یہ ناممکن ہے کہ ان کے بعد کچھ بچے، اور ادھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری بھی ضروری ہے۔ الغرض میں نے اصحاب صفہ کے پاس آ کر انہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے آگاہ کیا، وہ لوگ آئے اور گھر میں داخلے کی اجازت طلب کی۔ حصول اجازت کے بعد اصحاب صفہ گھر میں اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پکارا اور بلایا، میں نے کہا اللہ کے رسول میں حاضر ہوں اور حاضر خدمت ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خذ فآتہم، یہ دودھ کا پیالہ لو اور ان کو پینے کے لیے دو۔ میں پیالہ لے کر ایک آدمی کو دیتا، جب وہ پی کر سیراب ہو جاتا تو مجھے پیالہ واپس کر دیتا، اسی طرح ہر کسی کو دیا گیا۔ جب باری باری سب لوگ دودھ پی کر سیراب ہو گئے تو میں پیالہ لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا، آپ نے پیالہ لے کر اپنے دستے مبارک پر رکھا اور میری طرف دیکھ کر مسکرائے اور فرمایا یا ابا ہریرہ، میں نے کہا جی یا رسول اللہ۔ فرمایا الان بقیت انا وانت، اب میں اور تم باقی رہ گئے ہیں۔ میں نے عرض کی صدقت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ نے سچ فرمایا۔ تو آپ نے فرمایا اقعد فشرب، بیٹھ جاؤ اور پیو۔ میں بیٹھ گیا اور دودھ پینے لگا یہاں تک کہ میں سیراب ہو گیا۔ آپ نے فرمایا ابو ہریرہ اور پیو، میں نے اور پیا۔ آپ مسلسل فرمائے جا رہے تھے پیو اور پیو، یہاں تک کہ مجھے کہنا پڑا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے اور جس نے حق کے ساتھ آپ کو بھیجا ہے، اب مجھ سے مزید نہیں پیا جا سکتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیالہ مجھے دے دو۔ میں نے پیالہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک پر رکھ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور بسم اللہ پڑھ کر بچا ہوا دودھ نوش فرما لیا، یہاں تک کہ پیالے سے دودھ ختم ہو گیا۔ سامعین محترم، اس واقعے سے ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ قوم کا رہبر اور رہنما اپنے متعلقین پر معاملات میں اپنے آپ کو ترجیح دینے اور اپنا پیٹ بھرنے کے بجائے دوسروں کا خیال رکھ کر ایثار کے انداز اور طریقہ کار کو اپناتا ہے، پہلے دوسروں کی ضرورت پوری کرتا ہے اور پھر اپنی بھوک مٹاتا ہے، جیسا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انداز ایثار کو اپنا کر دکھایا۔ نیز یہ واقعہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے کی بھی وضاحت دیتا ہے کہ کس طرح سے صرف ایک پیالہ دودھ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سمیت سب کے لیے کافی ہو گیا، اور یہ صرف ایک سچے اور برحق نبی کے ذریعے سے ہی ممکن ہے، وگرنہ اتنی بھوک اور اتنے زیادہ افراد کی موجودگی میں تو صرف یہ ایک ہی فرد کے لیے کافی ہوتا، مگر معجزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے سب کے لیے کافی ہو گیا۔ اعلیٰ اخلاقی اقدار کے سلسلے روشنی میں گفتگو کر رہے تھے حافظ عبید اللہ انور۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ منہ سے ہمیشہ اچھی بات نکالے ورنہ خاموش رہے۔ گل خوش رنگ رسول مدنی العربی، گل خوش رنگ رسول مدنی العربی، زیب دامان ابد ترے دستار ازل،
زب دامانِ ابترے دستارِ عدل نہ کوئی اس کا مشابہ ہے نہ ہم سر نہ نظیر نہ کوئی اس کا مشابہ ہے نہ ہم سر نہ نظیر نہ کوئی اس کا مقابل نہ مماثل نہ بدل نہ کوئی اس کا مقابل نہ مماثل نہ بدل گل خوش رنگ رسول مدنی گل عربی مہر توحید کی ذو آج شرف کا مینا مہر توحید کی ذو آج شرف کا مینا شمع ایجاد کی لو بزم رسالت کا کنول شمع ایجاد کی لو بزم رسالت کا کنول گل خوش رنگ رسول مدنی العربی طور باران مسلسل ہے ملائک کا درود طور باران مسلسل ہے ملائک کا درود پے تسبیح خدا وند جہاں عز و جل پے تسبیح خدا وند جہاں عز و جل گل خوش رنگ رسول مدنی عربی ہفت اقلیم ولایت میں شہِ عالی جا ہفت اقلیم ولایت میں شہِ عالی جا چار اطراف ہدایت میں نبی مرسل چار اطراف ہدایت میں نبی مرسل گل خوش رنگ رسول مدنی العربی زیب دامان ابترے دستار عدل نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سماعت فرما رہے تھے منصور تابش کی آواز میں کلام تھا محسن کاکوروی کا آپ نے پوچھا ہے سامعین آپ کے دینی اور سماجی مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کر رہے ہیں ڈاکٹر حافظ حبیب الرحمن الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم اما بعد
فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک سوال ہے کہ جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو لوگ اپنی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، کیا یہ ضروری ہے کہ صرف رمضان میں زکوٰۃ ادا کی جائے جبکہ باقی دنوں میں بھی لوگ ضرورت مند بھی ہوتے ہیں، بعض اوقات زیادہ ضرورت ہوتی ہے، لیکن اکثر لوگ جو ہیں رمضان میں اس لیے زکوٰۃ ادا کرتے ہیں کہ اس میں اجر زیادہ ہے، کیا یہ طریقہ درست ہے؟ جہاں تک رمضان المبارک میں زکوٰۃ ادا کرنے کا تعلق ہے تو یقیناً رمضان المبارک میں جو بھی عمل کیا جاتا ہے اس کا کئی گنا اجر بڑھ جاتا ہے۔ جس طرح ایک حدیث میں ہے کہ کوئی آدمی نفل ادا کرتا ہے تو فرض کے برابر اس کا اجر ہے، اور فرض ادا کرتا ہے تو 70 گنا اجر فرض کے برابر اس کا بڑھ جاتا ہے۔ رمضان المبارک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اجود الناس، سب لوگوں سے سب سے زیادہ سخاوت کرتے تھے۔ عام دنوں میں بھی آپ کی سخاوت بہت تھی، لیکن رمضان المبارک میں آپ کی سخاوت جو ہے وہ زیادہ بڑھ جاتی تھی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ جیسے یہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ داخل ہو تو ہمیں کوشش اس بات کی کرنی چاہیے کہ صدقہ و خیرات کے ذریعے، قرآن مجید کی تلاوت، لوگوں کے ساتھ ہمدردی، ضرورت مندوں کی ضرورت پورا کرنے اور خدمت خلق کے ذریعے اپنی بخشش کا سامان کر لیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کا اس کو ذریعہ بنائیں۔ لیکن جو سوال آپ نے کیا ہے کہ باقی دنوں میں بھی بعض اوقات ضرورت بڑھ جاتی ہے، مثلا کہیں سیلاب آ جاتا ہے، زلزلہ آ جاتا ہے اور متاثرین کی فوری امداد کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب رمضان المبارک کا انتظار کیا جائے کہ جب تک رمضان نہیں آئے گا ہم اس وقت تک خرچ نہیں کریں گے، اس لیے کہ رمضان میں زیادہ اجر و ثواب ہے اور لوگ بھوک سے فاقے سے مر رہے ہوں اور آپ رمضان المبارک کا انتظار کریں، یہ بات درست نہیں ہے اور یہ سوچ بھی درست نہیں ہے۔ اگر آج آپ کسی شخص کی جان بچا سکتے ہیں اور رمضان المبارک کا مہینہ نہیں ہے تو آپ زکوٰۃ کے علاوہ بھی آپ پر فرض ہے کہ لوگوں کی جان اور مال بچانے کی کوشش کریں، اور خاص طور پر اس طرح کی جو ہنگامی صورتحال ہوتی ہے، قومی المیے ہوتے ہیں جس میں بڑی تعداد میں لوگ متاثر ہوتے ہیں، بچے متاثر ہو جاتے ہیں اور وہ نان و نفقے کے محتاج ہو جاتے ہیں، تو ان کی زندگی بچانے کا مسئلہ سب سے اہم ہوتا ہے۔ اس لیے یہ نقطہ نظر کہ رمضان المبارک ہی میں ہم زکوٰۃ دیں گے یہ درست نہیں ہے۔ صرف یہ بات دیکھنا کہ رمضان میں اجر زیادہ ہے، یقیناً اجر ہے، لیکن اس اجر کے مقابلے میں وہ اجر جو کہ آپ کسی کی فوری ضرورت پورا کر دیتے ہیں، شاید وہ ایک ہی آپ کا عمل ایسا ہو جو آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ اس لیے کہ خرچ کرنے میں سب سے اہم ترین چیز یہ ہوتی ہے کہ جو آدمی جس وقت زیادہ محتاج ہے، زیادہ ضرورت مند ہے اور شدید ضرورت ہے اس کی جان بچانے کی، اس صورت حال کے اندر اگر کوئی آدمی خرچ کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس کے لیے چھوٹی سی نیکی جو ہے وہ بھی بسا اوقات اس کے لیے بخشش کا سامان بن جاتی ہے۔ اور اس حوالے سے آپ نے وہ مشہور واقعہ یقیناً سنا ہوگا کہ ایک کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے، جبکہ وہ شدید پیاس کے اندر مبتلا تھا، تو اس کتے کی جان بچانے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شخص کی بخشش کر دی۔ اب ظاہر وہ حیوان ہے، جانور ہے، اور اس کی جان بچانے میں اگر ایک فرد کی بخشش کا سامان ہو سکتا ہے تو اس طرح کے حالات میں جو کہ ہنگامی نوعیت کے ہوتے ہیں، فوری مدد کے متقاضی ہوتے ہیں، یا کوئی آدمی ایسا ہے کہ فوری طور پر وہ اس طرح کے حالات سے دوچار ہو جاتا ہے کہ کسی آفت کی وجہ سے، مصیبت کی وجہ سے، ہنگامی حالات کی وجہ سے شدید ضرورت کا مستحق ہے، تو رمضان کا انتظار نہ کیا جائے، اس کی فوری مدد کی جائے۔ اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ زکوٰۃ کے پیسوں ہی سے خرچ کیا جائے، وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، اور ان کے مال میں سائل کا بھی حق ہے اور ان لوگوں کا بھی حق ہے جو کہ محروم ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر اس کو حق سے تعبیر کیا، اور عام مفسرین بھی یہ کہتے ہیں کہ اس حق سے مراد وہ حق ہے جو زکوٰۃ کے علاوہ ہے۔ تو زکوٰۃ کے علاوہ بھی حقوق ہیں، یہ سمجھنا کہ زکوٰۃ ادا کر دی ہے اور وہ بھی رمضان المبارک میں، اور باقی سال بھر جو ہے وہ اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہو گیا،
یہ نقطہ نظر، یہ تصور بالکل درست نہیں ہے۔ شریعت کی منشا یہ ہے کہ اپنے معاشرے میں جو لوگ خوشحال ہیں اور جن کے پاس پیسہ ہے تو وہ دوسروں پر خرچ کریں، اس لیے اس کو شہر المواسات بھی کہا گیا ہے، ہمدردی کا مہینہ ہے، کہ اس مہینے کے اندر اگر ہم ہمدردی کریں گے، دوسروں کی ضروریات پورا کریں گے تو باقی 11 مہینے بھی یہ عادت ہمارے اندر رہے، رمضان المبارک تک محدود نہ ہو، اس میں تو ہم بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، باقی 11 مہینوں کے اندر بھی نیکیوں کا، انفاق فی سبیل اللہ کا یہ تسلسل جو ہے یہ قائم رہنا چاہیے، اس لیے کہ عبادات جو ہوتی ہیں وہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ ہنگامی نوعیت کی ہوں، کہ رمضان المبارک میں بہت سے نوافل پڑھ لیے اور کچھ خرچ کر لیا، افطاریاں کر لیں اور باقی دنوں کے اندر آدمی فارغ ہو جائے اور فرض نماز بھی ادا نہ کرے۔ تو یہ طرز عمل اسلام کی تعلیمات کو نہ سمجھنے کا نتیجہ ہے۔ جو لوگ اسلام کی حقیقی روح کو نہیں سمجھتے، اسلامی تعلیمات کو نہیں سمجھتے، وہ یہی طرز عمل اختیار کرتے ہیں، کہ ہمارے معاشرے میں ایک بڑا حصہ یہی ہے کہ باقی دنوں میں فرض نماز بھی ترک کر دیتے ہیں، بلکہ رمضان میں بھی فرض نماز ترک کر دیتے ہیں، راتوں کو آخری دو چار راتیں جو ہیں ان میں قیام اللیل بھی کر لیتے ہیں اور خوب نوافل بھی پڑھ لیتے ہیں، باقی یہ سمجھا جاتا ہے کہ اب ہماری بخشش ہو گئی ہے، اب ہمیں فرض نماز کی بھی ضرورت نہیں ہے اور باقی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس طرح کا طرز عمل اختیار کرنا جو ہے یہ درست نہیں ہے، اور ہمیں اپنی ترجیحات کا بھی تعین کرنا چاہیے۔ شریعت نے اس معاملے میں ترجیحات کا تعین کیا ہے کہ جہاں جس وقت جتنی زیادہ ضرورت ہوگی اس میں خرچ کرنا سب سے افضل ہے، اور یہی چیز اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کا اور اس کی رضا کا ذریعہ بھی بن سکتی ہے، اور انفاق فی سبیل اللہ کا حقیقی مصرف بھی یہی ہے۔ دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی اصل روح کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ نے پوچھا ہے، آپ کے دینی اور سماجی مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کر رہے تھے ڈاکٹر حافظ حبیب الرحمن۔ سامعین، اگر آپ بھی اس سلسلے میں کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ نوٹ فرما لیجئے، انچارج پروگرام حیا علی الفلاح، پوسٹ بکس نمبر 2010 یعنی 2010، ریڈیو پاکستان، اسلام آباد۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طاقتور وہ نہیں جو اپنے مد مقابل کو پچھاڑ دے، بلکہ طاقتور وہ ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ پر قابو رکھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، اگر تم کسی کو اپنا دوست بناؤ تو اس کے بارے میں کسی سے مت پوچھو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس کا دشمن ہو اور تمہیں غلط بتا دے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، تندرستی کی حالت میں ایک درہم اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اس سے بہتر ہے کہ موت کے قریب 100 درہم خرچ کیے جائیں۔ اے ورد جن کے لب پہ درود و سلام کا، اے ورد جن کے لب پہ درود و سلام کا، ان کو نصیب قرب ہے خیر الانام کا، ان کو نصیب قرب ہے خیر الانام کا، روشن تیرے جمال سے صبح ازل ہوئی، روشن تیرے جمال سے صبح ازل ہوئی، تابندہ تیرے نور سے جلوہ ہے شام کا،
تابندہ نور سے جلوہ ہے شام کا عالم تمام روز ازل سے تھا منتظر عالم تمام روز ازل تھے تھا منتظر سردار انبیاء شہ عالی مقام کا سردار انبیاء شہ عالی مقام کا سردار انبیاء شہ عالی مقام کا تیرے ہر ایک لفظ پہ ہے جانو انو دل نثار تیرے ہر ایک لفظ پہ ہے جانو دل نثار اعجاز خاص ہے تیرے حسن کلام کا اعجاز خاص ہے تیرے حسن کلام کا ہے ورد جن کے لب پہ درود و سلام کا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سماعت فرما رہے تھے رفیق چشتی کی آواز میں، کلام تھا حافظ لدھیانوی کا۔ قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں سورہ انفال کی آیات 55-58 کے مضامین کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں مولانا محمد یوسف خان۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين صدق الله العظيم۔ ان آیات کا ترجمہ یہ ہے، جن لوگوں نے تم سے صلح کا عہد کیا پھر وہ ہر بار اپنے عہد کو توڑ ڈالتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے، اگر تم ان کو لڑائی میں پاؤ تو انہیں ایسی سزا دو جو ان لوگوں کے پسے پشت ہیں وہ ان کو دیکھ کر بھاگ جائیں، عجب نہیں کہ ان کو اس سے عبرت ہو، اور اگر تم کو کسی قوم سے دغا بازی کا خوف ہو تو ان کا عہد انہی کی طرف پھینک دو اور برابر کا جواب دو، کچھ شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ دغا بازوں کو دوست نہیں رکھتا۔ گزشتہ درس کی آیات میں اللہ رب العزت نے آل فرعون اور مشرکین مکہ پر عذاب کا ذکر فرمایا، آج کی تلاوت کردہ آیات میں انہی کافروں کے بارے میں ارشاد فرمایا ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا۔ اس آیت میں لفظ دواب، یہ داب بتن کی جمع ہے جس کا لغوی معنی زمین پر چلنے والے کے ہیں، اس لیے انسان اور جتنے جانور زمین پر چلتے ہیں سب میں یہ لفظ شامل ہے، مگر عام محاورات میں یہ لفظ خاص چوپائے جانوروں کے لیے بولا جاتا ہے۔
گویا کہ ان کفار کا حال بے شعوری میں جانوروں سے بھی زیادہ گرا ہوا ہے، اس لیے اس لفظ سے اس کو تعبیر کیا گیا۔ اس سے آیت مبارکہ کے معنی واضح ہو جاتے ہیں کہ تمام جانوروں اور انسانوں میں سے سب سے بدترین جانور یہ لوگ ہیں، کیونکہ فہم لا یؤمنون، یہ لوگ ایمان نہیں لاتے۔ مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں نے اپنی خداداد استعداد اور قابلیت کو ضائع کر دیا، جانوروں کی طرح کھانے پینے سونے جاگنے کو زندگی کا مقصد بنا لیا، اس لیے ان کی رسائی ایمان تک نہیں ہوتی۔ حضرت سعید ابن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت یہود کے 6 آدمیوں کے بارے میں نازل ہوئی، جن کے متعلق اللہ تعالیٰ نے پہلے سے خبر دے دی تھی کہ یہ لوگ آخر تک ایمان نہیں لائیں گے۔ البتہ وہ لوگ عذاب سے مستثنا ہیں جو اگرچہ اس وقت کفار کے ساتھ لگے ہوئے تھے، مسلمانوں اور اسلام کے خلاف جد و جہد میں مشغول تھے، مگر آئندہ کسی وقت میں اسلام قبول کر کے اپنی سابق غلط کاریوں سے توبہ کر لیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ ان میں سے بہت بڑی جماعت مسلمان ہو کر خود صالح اور متقی بن گئی، بلکہ دنیا کے لیے مصلح اور تقوی کے داعی بن کر کھڑے ہو گئے۔ اس کے بعد کی آیت میں فرمایا الذین عاہدت منہم ثم ینقضون عہدہم فی کل مرۃ وہم لا یتقون، یہ لوگ وہ ہیں جن سے تم نے عہد لے رکھا ہے، اس کے باوجود یہ ہر بار اپنے وعدے کو توڑ دیتے ہیں اور ذرا نہیں ڈرتے۔ یہ آیت یہود مدینہ یعنی بنو قریظہ اور بنو نظیر کے بارے میں نازل ہوئی۔ پچھلی آیات میں مشرکین مکہ پر میدان بدر میں مسلمانوں کے ہاتھوں اللہ تعالیٰ کے عذاب نازل ہونے کا ذکر فرمایا، اور پچھلی امتوں کے کفار سے ان کی مثال بیان کی گئی۔ اب اس آیت میں اس ظالم جماعت کا ذکر ہے جو مدینہ منورہ ہجرت کرنے کے بعد مسلمانوں کے لیے آستین کا سانپ بنی، جو ایک طرف مسلمانوں کے ساتھ صلح کے دعوے دار تھے، دوسری طرف مشرکین مکہ کے ساتھ مل کر مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے تھے۔ یہ لوگ مذہباً یہودی تھے، اور جس طرح مشرکین مکہ میں اسلام کے خلاف سب سے بڑا علم بردار ابو جہل تھا، اسی طرح یہود مدینہ میں مسلمانوں اور اسلام کے خلاف سب سے بڑا کعب ابن اشرف تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے اور مسلمانوں کے بڑھتے ہوئے اقتدار کو دیکھ کر یہ لوگ مرعوب ہوئے، تو دل میں اسلام کی دشمنی کی آگ ہمیشہ ان کے سلگتی رہی، لیکن اسلامی ریاست کا اور سیاست کا تقاضا تھا کہ جہاں تک ممکن ہو یہود مدینہ کو کسی نہ کسی معاہدے کے ساتھ ساتھ لگایا جائے تاکہ وہ مکہ والوں کی مدد ان کو نہ پہنچے۔ یہود بھی بظاہر اسی بات کے خواہش مند تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پہنچ کر اسلامی سیاست کی پہلی بنیاد اور اسلامی ریاست کی پہلی بنیاد اس کو بنایا کہ مہاجرین اور انصار کی وطنی اور قومی عصبیتوں کو ختم کر کے ایک نئی قومیت اسلام کے نام پر قائم فرمائی، مہاجرین اور انصار کے مختلف قبائل کو آپس میں بھائی بھائی بنایا، جسے مواخات کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے انصار کے باہمی اختلافات جو صدیوں سے چلے آ رہے تھے سب کو دور فرما کر آپس میں بھی اور مہاجرین کے ساتھ بھی بھائی بھائی بنا دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا اہم کام یہ انجام دیا کہ جو دو حریف مقابل تھے، ایک مشرکین مکہ جن کی تکلیفوں کی وجہ سے مکہ مکرمہ چھوڑنا پڑا، اور دوسرا یہود مدینہ جو کہ اب مسلمانوں کے پڑوسی بن گئے تھے، ان میں سے یہود کے ساتھ ایک معاہدہ کیا گیا جس کا عہد نامہ تفصیلاً لکھا گیا۔ اس معاہدے کی پابندی اطراف مدینہ کے سب یہودیوں پر اور اس طرف تمام مہاجرین اور انصار پر عائد ہوتی تھی۔ معاہدے کا پورا متن تو سیرت کی کتابوں میں موجود ہے، لیکن اس کا سب سے اہم جز یہ تھا کہ باہمی اختلافات کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ سب کے لیے واجب العمل ہوگا۔ دوسرا جز یہ تھا اس معاہدے کا کہ یہود مدینہ مسلمانوں کے خلاف کسی دشمن کو ظاہراً یا باطناً کوئی امداد نہیں دیں گے، لیکن ان لوگوں نے غزوہ بدر کے وقت عہد شکنی کی اور مشرکین مکہ کو اسلحہ اور سامان جنگ سے مدد پہنچائی، لیکن غزوہ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح مبین عطا فرمائی اور کفار کو شکست ہوئی۔ پھر ان لوگوں پر مسلمانوں کا رعب غالب ہو گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہو کر عذر کیا کہ اس بار ہم سے غلطی ہو گئی، اس دفعہ معاف کر دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ معاہدے کی تجدید فرمائی، مگر یہ لوگ اپنی شرارتوں سے باز نہیں آئے یہودی، اور غزوہ احد میں پھر اس معاہدے کی خلاف ورزی کی۔
اس دوسری عہد شکنی کے بعد اللہ رب العزت نے اس آیت مبارکہ میں فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن سے آپ نے معاہدہ کیا مگر یہ ہر مرتبہ اپنے معاہدے کو توڑتے رہے، اور آخر آیت میں فرمایا وہم لا یتقون، یعنی یہ لوگ ڈرتے نہیں ہیں۔ ایک معنی یہ ہے کہ یہ بد نصیب دنیا کی ہوس میں ایسے مگن ہیں کہ ان کو آخرت کی بالکل فکر نہیں اور آخرت کے عذاب سے بھی ڈرتے نہیں، اور دوسرا معنی یہ ہے کہ ایسے بد کردار اور عہد شکن لوگوں کا جو برا انجام اس دنیا میں ہوا کرتا ہے، یہ لوگ اپنی غفلت اور نادانی کی وجہ سے اس سے نہیں ڈرتے۔ چنانچہ ساری دنیا نے آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ان لوگوں نے اپنی اس بد کرداری کی سزا چکھی، ابو جہل کی طرح کعب ابن اشرف بھی مارا گیا اور مدینہ منورہ کے یہودیوں کو جلا وطن کیا گیا۔ اور آخری دو آیات میں مزید سختی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ اگر آپ کسی جنگ میں ان لوگوں پر قابو پا لیں تو ان کو ایسی سخت دردناک سزا دیں جو دوسروں کے لیے عبرت ہو جائے، اور اگر آپ کو ایسی قوم جس کے ساتھ معاہدہ ہوا ہو پھر وہ خیانت کرے اور اپنے معاہدے کو توڑے تو ان کا عہد انہی کی طرف ایسی صورت میں واپس کر دیں کہ آپ اور وہ برابر ہو جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی عہد شکنی سے اور خیانت سے محفوظ فرمائے، اور معاہدوں اور امانتوں کی پاسداری کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں دسویں پارے میں سورہ انفال کی آیات 55-58 کے مضامین کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے مولانا محمد یوسف خان۔ ہدیہ درود و سلام بحضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا گیا۔ آئیے پروگرام کے اختتامی لمحات میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ پھیلائیں۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اے اللہ، ہمارے ملک پاکستان کو اور پورے عالم اسلام کو اتحاد اور اتفاق کی برکت سے نواز دے۔ اے اللہ، ہمارے ملک میں بھی تمام مسلمانوں کو یہ توفیق دے دے کہ وہ اتحاد اور اتفاق کے ساتھ رہیں، کوئی کسی کو دکھ نہ پہنچائے، کوئی کسی کو تکلیف نہ دے۔ اے اللہ، ان کے تمام اعمال میں برکت عطا فرما دے کہ جو بھی وہ عمل کرتے ہیں، جو بھی وہ تجارت کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، ملازمتوں میں ہیں، جہاں پر بھی ہیں، اللہ ان کے تمام کاموں برکت عطا فرما دے، رزق کی فراوانی عطا کر دے۔ اے اللہ، تیرے ہاتھ میں خزانے ہیں، تمام آسمانوں اور زمینوں کے خزانے تیرے ہاتھ میں ہیں، تو ہی عطا کر سکتا ہے، تو ہی دے سکتا ہے، ہم تیرے در پر ہی التجا کر رہے ہیں، تو ہی سے مانگ رہے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے ملک میں، ہمارے اس ملک محبوب ملک پاکستان میں اس قسم کی فراوانی اور ہر طرح کی آسانی عطا فرما دے۔ اے اللہ، جو مصیبت میں ہیں، مشکلات میں ہیں، ان کو ان مصائب اور مشکلات سے نجات دلا دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، آمین ثم آمین۔